Statins قلب و عروق کی مرض کا ایک خطرہ کم کرنے والی دوا کی ایک قسم ہیں. دل کے دورے اور فالج گرنے کے واقعات تب پیش آتے ہیں جب تختی آپ کی رگوں میں اکٹھی ہو جاتی ہے اور آپ کے دل یا دماغ تک خون کی روانی مسدود کر دیتی ہے. ایسا تب بھی ہو سکتا ہے جب تختی کافی بڑی ہو جاتی ہے اور رگ کو بند کر دیتی ہے یا اگر یہ پھٹ جاتی ہے جس کی وجہ سے خون کا چکتا بنتا ہے. یہ تختی LDL کولیسٹرول کی بنی ہوتی ہے. سٹیٹنز آپ کے جگر کے ذریعے بنائے گئے LDL کی مقدار کو کم کر کے کارگر ہوتی ہیں. وہ آپ کے خون میں پہلے سے موجود کولیسٹرول کو ہٹانے میں بھی آپ کے جگر کی مدد کریں گی. سٹیٹنز اگر آپ روزانہ لیں تو وہ بہترین کارگر ہوتی ہیں. آپ کو اپنے جسم میں سٹیٹنز کی اچھی سطح رکھنے کے لیے کافی زیادہ خوراک بھی درکار ہوتی ہے. اگر آپ بعض اوقات اپنی سٹیٹنز لینا بھول جاتے ہیں یا اگر آپ کی خوراک کافی کم ہے تو پھر آپ کے جسم میں موجود دوا کام کرنے کے لیے کافی نہیں ہوگی. سٹیٹنز کی متعدد اقسام دستیاب ہیں اور وہ لوگوں پر مختلف طریقے سے اثر کرتی ہیں. اپنے ڈاکٹر یا فارماسسٹ کے ساتھ کام کر کے ایسی سٹیٹنز اور خوراک کا پتہ کریں جو آپ کے LDL کو کم کریں اور آپ کے جسم کے لیے بہترین کام کریں. سٹیٹنز مہنگی نہیں ہیں اور آپ کے یومیہ معمول میں آسانی سے شامل کی جا سکتی ہیں. آپ کا CVD کا خطرہ کم کرنے کا صرف وہی ایک طریقہ ہے، لیکن وہ آپ کا خطرہ کم کر کے صفر نہیں کرتی ہیں. CVD کا اپنا خطرہ اور بھی کم کرنے کے لیے اپنی زندگی میں دوسری تبدیلیاں لانا اب بھی اہم ہے. ساتھ مل کر یہ تبدیلیاں آپ کو دل کے دورے اور فالج سے بچنے کا بہترین موقع دیتی ہیں.